बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर, और हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बेल आइकन उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इमरान ख़ान की गिरफ़्तारी अब दूर की बात नहीं बल्कि यकीनी दिखाई देती है। इस हवाले से हुकूमत ने रात के अंधेरे में चुपके से क्या बड़ी कानूनी वारदात डाली है। इस हवाले से आपको बताएंगे कि नैब के कवानीन में जिन कवानीन में गुज़श्ता साल तरामीम की गई थी और जिनको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर रखा है इमरान ख़ान ने और उनकी जमात ने, उन कवानीन में एक मरतबा फिर तब्दीली का आर्डिनेंस जारी कर दिया गया है। जो गुज़श्ता साल हुकूमत ने तरमीम की थी उनके मुताबिक नैब से वो इख्तियार ले लिया गया था कि वो किसी भी मुल्ज़म को 90 दिन तक बग़ैर किसी ज़मानत के हिरासत में रख सकते हैं, और 90 दिन को कम करके 14 दिन कर दिया गया था। और फिर नैब के चेयरमैन के पास जो सवाबदीदी इख्तियारात थे किसी भी मुल्ज़म की गिरफ़्तारी का हुक्म देने के लिए, उनको भी ख़त्म कर दिया गया था जब तक कि वो केस जो है वो मैच्योर ना हो जाए। अब बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। पाकिस्तान के सदर मुमलिकत आरिफ अलवी हज पर गए, अपने अहल खाना के साथ तातीलात पर हैं। उनकी जगह कायम मुकाम सदर जो हैं वो सेनेट के चेयरमैन सादिक संजरानी हैं। अब हुआ ये है कि गुज़श्ता रोज़ काबीना का एक इजलास होता है, और उस इजलास में वफाकी काबीना 2 तरामीम की एक सिफारिश करती है, तजवीज़ देती है, मंजूरी देती है कि सदर मुमलिकत से कहा जाए कि वो इस हवाले से ऑर्डिनेंस जारी करें। अब जो आइन है वो ये कहता है कि सदर मुमलिकत या कोई भी हुकूमत उस वक्त तक कोई ऑर्डिनेंस जारी नहीं कर सकती जब तक कि पार्लियामेंट या कौमी असम्बली सेशन में हो, उसका इजलास जारी हो। हमारी जो कौमी असम्बली है उसका इजलास एक तवील अरसे से जारी था। बजट के बाद उस इजलास को, बजट की मंजूरी के बाद 24 जून या जो भी तारीख़ थी, उसके बाद उसको एडजर्न कर दिया गया था। अब एडजर्न का जो लफ्ज़ है वो आप ये समझ लें कि मुलतवी, जबकि प्रोरोग किया जाता है जब सेशन को कि वो इजलास ख़त्म हो चुका है, उसको रोक दिया गया है, फिर उसके लिए अगली तारीख़ दी जाती है। उसके लिए या रिक्विजिशन की जाती है, या सदर मुमलिकत इजलास बुलाते हैं, या हुकूमत की तरफ से रिक्विजिशन की जाती है। यानी इसके ये आइनी और कानूनी पहलू हैं। अब जबकि असम्बली का सेशन एडजर्न हो जाए, मुलतवी हो जाए, तो उस दौरान आर्डिनेंस नहीं आ सकता। अब पीर के दिन ही जो पार्लियामेंट का सेशन है या कौमी असम्बली का या मजलिस शूरा का जो सेशन है उसको प्रोरोग किया जाता है, उसको ख़त्म कर दिया जाता है। यानी उसको एडजर्न से, यानी इल्तवा से उसको ख़त्म कर दिया जाता है अगले इजलास जब तक कि वो बुलाया ना जाए। इस दौरान वफाकी काबीना ये तजवीज़ देती है, वज़ीर आज़म ये समरी भिजवाते हैं कायम मुकाम सदर सादिक संजरानी को, और सादिक संजरानी वो तजावीज़ क्या हैं, वो क्या समरी है कि जनाब, एक तो वो जो 14 दिन थे रिमांड के, उसको बढ़ाकर 30 दिन कर दिया गया है इस आर्डिनेंस के तहत, और जो नैब के चेयरमैन के इख्तियारात थे गिरफ़्तार न करने के, अब उनको ये इख्तियार दे दिया गया है कि अगर कोई भी मुल्ज़म अगर तफ्तीश में ताउन ना करे तो नैब का चेयरमैन जो है वो उसकी गिरफ़्तारी का हुक्म दे सकता है। अब ये जो 2 तरामीम हैं ये उस नैब अमेंडमेंट लॉ में या एक्ट में एक मरतबा फिर ये तरामीम करके सदर मुमलिकत को भिजवा दी गई, और एक्टिंग या कायम मकाम जो सदर हैं उन्होंने आधी रात से पहले इस पर दस्तखत कर दिए, या आधी रात के वक्त दस्तखत कर दिए, जबकि वो सदर हैं, यानी कायम मुकाम सदर हैं, और आइनी तौर पर उनके पास इख्तियारात हैं। इससे पहले की भी अगर आपको याद हो तो बजट बिल पर उन्होंने दस्तखत किए, वो जो ताहयात नाअहली का जो एक्ट था उस पर उन्होंने दस्तखत किए,
ایک آدھ کوئی اور ایکٹ تھا، انہوں نے 3 الیکشن کمیشن، چیف الیکشن کمیشنر کو یا الیکشن کمیشن کو عام انتخابات کی تاریخ دینے کا اختیار جو دیا گیا وہ صدر سے لے کر الیکشن کمیشن کو دیا گیا۔ تو یہ 3 امپورٹنٹ بل، قوانین یا آرڈیننس آپ انہیں کہیں، یہ منظور کیے گئے۔ اب یہ جو قانون ہے جس میں اب تبدیلی یا امینڈمنٹ کی گئی ہے، ترمیم کی گئی ہے، یہ عمران خان اسپیسیفک ہے، کیونکہ 3 مرتبہ عمران خان کو نیب طلب کر چکا ہے یا طلب کر چکی ہے، اب مجھے نہیں پتہ یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے، لیکن نیب کا جو ادارہ ہے وہ ان کو طلب کر چکا ہے، لیکن عمران خان پیش نہیں ہوئے، کبھی ایک بہانے سے کبھی دوسرے بہانے سے۔ ایک مرتبہ وہ پیش ہوئے، اور وہ کیس کون سا ہے؟ وہی 190 ملین پاؤنڈ والا جو برطانیہ سے رقم آئی تھی، جو اب 60 ارب روپے بنتی ہے، جس میں ملک ریاض کا نام بھی آتا ہے، جس میں القادر ٹرسٹ وغیرہ، آپ کے علم میں ہے ساری باتیں۔ یہ اس کیس میں اب عمران خان کی گرفتاری کے لیے راہ ہموار کی گئی ہے۔ ہم لوگ یہ بحث کر رہے تھے کہ کیا عمران خان کو آرمی ایکٹ کے تحت گرفتار کیا جائے گا، ان کو فوج کے حوالے کیا جائے گا، وہاں پر ملٹری کورٹس میں ان کا ٹرائل ہوگا۔ وہ ہوگا یا نہیں ہوگا، کب ہوگا ہمیں معلوم نہیں، ہوگا کبھی نہ کبھی تو ہوگا، لیکن یعنی جو واقفان حال ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب موجودہ حکومت اپنے دور میں یہ نہیں کرے گی، وہ سارے معاملات جو ہیں وہ آرمی ایکٹ والے یا ملٹری کورٹس ٹرائل والے وہ نگراں حکومت کے دور میں ہونے چاہیے، یہ بوجھ ہم نہیں لینا چاہتے۔ لیکن یہ جو نیب والا جو معاملہ ہے، اس میں اب عمران خان کی گرفتاری کسی دن بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ اب نیب کے چیئرمین کے پاس یہ اختیار آ چکا ہے۔ اب یہ قانون چیلنج نہیں ہو سکتا until and unless اس آرڈیننس کو، جو کہ عام طور پر 120 دن کے لیے ہوتا ہے، پھر اس کے بعد یہ ایکسپائر ہو جاتا ہے، یہ ٹائم بار ہوتا ہے جب تک پھر ایک اور ایکٹ اس حوالے سے منظور نہ کر لیا جائے، کیونکہ پارلیمنٹ ان سیشن نہیں ہے، اسی لیے آرڈیننس آتا ہے، اور پارلیمنٹ کو باوجود دانستہ طور پر اس کو پروروگ کیا گیا ہے۔ اب عمران خان کی گرفتاری کسی وقت بھی متوقع ہے، یا تو پھر ایک مرتبہ عمران خان کو ڈرانے کے لیے سارے یہ جو امینڈمنٹ ہے یا یہ کی گئی ہے، تو اب یہ ممکن ضرور ہو سکتا ہے کہ کوئی شخص 1-2 دن میں اس کو چیلنج کر دے سپریم کورٹ میں، اور سپریم کورٹ اس آرڈیننس کے حوالے سے، جو کہ صدر کا اختیار ہے اور صدر نے دستخط کر دیے ہیں، عام طور پر سپریم کورٹ اس کو انڈو نہیں کرتی، لیکن موجودہ سپریم کورٹ سے تو آپ کسی بھی بات کی، کسی بھی حکم کی توقع رکھ سکتے ہیں۔ 15 جولائی کو سپریم کورٹ کی تعطیلات شروع ہونے والی ہیں۔ اب تعطیلات کے دوران ایسا نہیں ہوتا کہ سپریم کورٹ کو بالکل بند کر دیا جاتا ہے، بلکہ عام طور پر جو جج صاحبان ہیں وہ جس علاقے سے ان کا تعلق ہو، جس صوبے سے، وہاں کی رجسٹریوں میں وہ بیٹھتے ہیں، یعنی پشاور سے تعلق رکھنے والے پشاور کی رجسٹری میں، لاہور سے لاہور کی رجسٹری میں، اور جو بلوچستان سے کوئی جج ہیں تو وہ بلوچستان کی رجسٹری میں، کراچی والے جو سندھ والے ہیں جو کراچی کی رجسٹری میں، یا اپنی اپنی جو رجسٹری آفیسز ہیں، سپریم کورٹ کے رجسٹری آفیسز، وہاں پر بیٹھتے ہیں۔ اب یہ صورتحال یہ واضح کرتی ہے، ڈپکٹ کرتی ہے، بالکل سامنے ہے یہ چیز جسے ہم نوشتہ دیوار یا رائٹنگ آن وال کہتے ہیں، وہ یہ ہے کہ عمران خان کی گرفتاری اب کسی وقت بھی ہو سکتی ہے، چاہے وہ بلوچستان یا کوئٹہ میں قتل ہونے والے وکیل عبدالرزاق شرک کے قتل کے الزام میں ان کو گرفتار کر کے کوئٹہ لے جایا جائے، یا نیب ان کی گرفتاری کا حکم دے کہ کیونکہ انہوں نے تعاون کرنے سے انکار کر رکھا ہے، یہ پیش نہیں ہوتے، لہٰذا ان کو گرفتار کیا جائے، اور اس گرفتاری کے بعد اگر نیب گرفتار کرتا ہے تو اس گرفتاری کے بعد 30 دن تک ان کو ریمانڈ پر نیب اپنے پاس رکھ سکتا ہے موجودہ لیٹسٹ قانون کے تحت، اور اس دوران وہ ضمانت کی درخواست نہیں دے سکتے جب تک کہ وہ 30 روزہ ریمانڈ ختم نہ ہو جائے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔